सकती है। और तमाम नाजरीन के लिए देखिए, मैं हर प्रोग्राम में ये रिपीट करता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है एक चीज़ कि सन प्रोटेक्शन आपने लगानी है, अपनी फैमिली, बच्चों सब के आपने सन प्रोटेक्शन ज़रूर करनी है। सन प्रोटेक्शन स्क्रीन आपने ज़रूर। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? जी आबिद हुसैन नाम है, ब्रैडफोर्ड से बोल रहा हूँ। जी मिस्टर हुसैन फरमाइए। डॉक्टर मेरे जो है ना जिल्द के अंदर वो गिल्टियाँ हैं छोटी छोटी सी। अच्छा जी। हाँ जी, तो वो काफी अरसे से हैं, वो कहते हैं कुछ नहीं है, नॉर्मल है, कुछ नहीं होता है। किस जगह में है वो जी? सीने पे भी है और ये कमर पे भी है एक दो। ये गोल गोल सी गिल्टियां हैं जो इसको कहते हैं लाइपोमास, जो चर्बी की गिल्टियां छोटी छोटी बनी हुई हैं। जी छोटी छोटी, वो कुछ बड़ी कुछ छोटी। हाँ कुछ बड़ी कुछ छोटी। अगर कभी गर्म चीज वगैरह, तुमको अंडा वगैरह या मछली वगैरह खाऊं तो फिर उससे थोड़ी हल्की सी दर्द होती है, वैसे नहीं। अच्छा, ये अपने अपने जीपी को दिखाया है जी? जी जी। उन्होंने क्या कहा कि चर्बी की गिल्टियां? हाँ वो कहते हैं कुछ नहीं है, ये वैसे ही हैं बस। अच्छा जी, ठीक है। हाँ जी, स्किन के ऊपर नहीं होंगी, ये अंदर होंगी, लेकिन स्किन पे आप जब हाथ फेरते हैं तो फिर फील होता है आपको। जी जी। हाथ के नीचे से यूं स्लिप होती है, आपने देखा होगा। जी जी, फील किया होगा। आप फोन बंद करें जी, मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में, ठीक है जी? चलो ठीक है। बहुत शुक्रिया मिस्टर हुसैन, ब्रैडफोर्ड से कॉल कर रहे थे। जी हम आपको ये बता दें कि आम तौर पे जिस तरीके की आपने बताई है डिस्क्रिप्शन, मैंने देखी तो नहीं, लेकिन आम तौर पे ये होता है कि ये कहलाते हैं लाइपोमास, LIPOMA, लाइपोमा। ये स्किन के नीचे आपकी जो फैट होती हैं उसमें कोई गिल्टियाँ बन जाती हैं, फैट की कलेक्शन हो जाती है, बाज़ औक़ात एनकैप्सुलेटेड होती है, और उसमें ये होता है कि आपको नीचे इस तरह होता है जैसे बंटे की सूरत में या मार्बल्स की सूरत में आपको फील होते हैं, बाज़ औक़ात बहुत बड़े भी हो जाते हैं। इसमें एक खुशी की बात यह है कि इसका कोई नुकसान नहीं है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, ये ना कैंसर बनता है ना इससे कोई और नुकसान पहुंचता है। आम तौर पे ये बिल्कुल बेज़रर होती हैं, 99% ये बेज़रर होती हैं। इसको नहीं छेड़ा जाता अनलेस ये किसी ऐसे स्ट्रक्चर के ऊपर हो, जॉइंट के ऊपर हो या किसी ऐसे स्ट्रक्चर के ऊपर हो कि वहाँ पे वो कंप्रेशन कर रहे हो या वहाँ पे वो प्रेशर डाल के आपको दूसरे सिम्टम्स दे रहे हो। बाज़ औक़ात बहुत कम, आम तौर पे ये पेनफुल नहीं होती जब तक उसको छेड़ा ना जाए, दबाया ना जाए। और अगर वो आम तौर पे अगर पेनफुल नहीं होती तो इसे नहीं छेड़ना चाहिए। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ मोटे लोगों में हो या वो जो ओवरवेट हैं उन लोगों में हो, ये पतले लोगों में भी पाया जाता है। ये फैमिलियल इसकी डिस्पोजिशन भी बहुत ज़्यादा है कि प्रीडिस्पोजिशन के वो बस फैमिली में भी चलती हैं। इसका एग्जैक्ट कॉज कोई नहीं जानता कि किस वजह से होती हैं, लेकिन इसको नहीं छेड़ना चाहिए, ना आपको नुकसान पहुंचाती हैं। बहुत सारे लोग इनको अपनी कॉस्मेटिकली उस कहते हैं कि जी हमें अच्छी नहीं लगती या फलां है, तो वो उनको हटाने की कोशिश करें। अनलेस इसमें कोई पेन वगैरह या कोई सिम्टम ना हो, मैं एडवाइज़ नहीं करूँगा कि आप इसे छेड़ें। अगर वो करना हो तो आप अपनी जीपी से रब्ता कायम कर सकते हैं। हमारे पास पाकिस्तान से एक कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है सर, ठीक है? बिल्कुल ठीक ठाक। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? सर मैं मोहम्मद आमिर बोल रहा हूँ, राजनपुर से। जी आमिर, राजनपुर से। अस्सलाम वालेकुम, फरमाइए। सर स्किन पे छोटे छोटे कच्चे दाने निकल आते हैं, क्या वजह? दाने कब निकलते हैं? और अच्छा, आपकी लाइन ड्रॉप हो गई है। बहुत शुक्रिया आमिर, राजनपुर से फ़ोन करने का, पाकिस्तान से। हम आपकी पूरी डिस्क्रिप्शन नहीं ले सके कि किस किस्म के दाने हैं। दाने कई किस्म के हो सकते हैं। इसमें सिंपल, आप चूँकि जिस इलाके में रहते हैं, मैंने वो इलाका देखा हुआ है, राजनपुर का इलाका हमारे बलूचिस्तान और सिंध और पंजाब के बॉर्डर के इलाका है। तो अगर आप उस इलाके में हैं, आमतौर पे यहाँ पे गर्मी काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। गर्मी की वजह से पित्त निकल आती है, जिसकी वजह से आप ये दाने होते हैं। अगर ये वो हैं छोटे छोटे से लाल दाने होते हैं तो आप कोशिश करें कि गर्मी को अवॉइड करें। जो बहुत ज़्यादा गर्म औकात होते हैं उसमें थोड़ी सी एहतियात हम आपको बताते हैं। तो एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर। कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? सर ये मैं लंदन से बात कर रहा हूँ। कौन सा बोल रहे हैं? ये शहजाद। शहजाद जी, क्या हाल है शहजाद आपके? बस शुक्र अल्लाह का करम है, आप सुनाए, आप कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। आप क्या खिदमत कर सकते हैं आपकी? सर बात ये कि ये मेरी उंगली पे और हाथ की हथेली पे ये दाने निकले हैं, पता नहीं अंदर से कुछ चीज निकल रही है, पता नहीं क्या है।
अच्छा, उंगली के टिप पर है या उंगलियों के दरमियान वाली जगह पे? नहीं, उंगलियों की साइड पे जी। साइड पे, या मतलब आप दो उंगलियों के दरमियान वाली साइड, मतलब हाँ जी, हाँ जी, हाँ अंदर वाली साइड पे बार बार? अंदर वाली साइड। अंदर वाली साइड पे। और आपने कहा हथेली पे भी है? हथेली पे भी। ये छोटे छोटे से ऊपर से स्किन हट गई होगी, छोटे छोटे ब्लिस्टर की तरह कैसे दाने नजर आ रहे हैं? नहीं, ये बहुत सख्त सी कोई चीज है, अंदर से कुछ चीज निकल रही है अभी, दान में कील की तरह। अच्छा, इस पे इससे कोई पीप वगैरह या खून तो नहीं निकलता अभी? नहीं जी, कुछ भी नहीं, दर्द भी नहीं होता। अच्छा, ड्राई तो नहीं है बहुत ज्यादा? ये बहुत ज्यादा ड्राई है जी। अच्छा जी, इसमें ये हो सकता है कि मैं आपको देखे बगैर, कहीं और जिस्म पे तो आपके नहीं है? नहीं जी, और किसी आप वैसे आपकी ड्राई स्किन तो नहीं है? आप ड्राई स्किन से तो सफर नहीं करते? नहीं जी, ड्राई स्किन नहीं। आप फ़ोन बंद करें, मैं आपको बताता हूँ जी। चलिए ठीक है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया शहजाद, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इसमें सबसे पहली बात तो ये कि आप अपना ये देख लीजिए, बहुत सारे लोग, मैं आपसे पूछना भूल गया कि बहुत सारे लोग जो किसी किस्म के काम करते हैं, फ़र्ज़ कर लें कोई टेक अवेज़ वगैरह में या कुछ और कोई इस तरह की जॉब्स करते हैं जिसमें क्लीनिंग वगैरह, जिसमें कोई केमिकल्स वगैरह इन्वॉल्व हों, उनके आमतौर पे हो जाते हैं। तो आप ये देख लीजिएगा कि अगर वो हो आपका तो वो आप कॉज एक्सक्लूड कर लीजिएगा। बाज़ औक़ात कोई सोप्स वगैरह, वॉशिंग पाउडर्स, लिक्विड्स या कोई इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। बाज़ औक़ात इवन ऐसे लोगों में, मेरे एक दो पेशेंट्स हैं जिनको ड्राइविंग से उनकी जो स्टीयरिंग व्हील है उसकी वजह से हो जाते हैं, तो उसको कॉन्टैक्ट डर्माटाइटिस कहते हैं। ये डर्माटाइटिस की एक किस्म होती है, एक्जिमा भी होता है, यहाँ पे कई सारी चीज़ें हो सकती हैं। अब बेहतर यह है कि आप अपने जीपी को दिखाएं। अगर ये कॉन्टैक्ट डर्माटाइटिस या किसी वजह से एलर्जिक रिएक्शन है वहाँ पे किसी चीज़ से होती है, तो आप कोशिश करें कि उसको अवॉइड करने की कोशिश करें। अगर ये एक्जिमा वगैरह है वो भी आपको जीपी बताएगा। इसके लिए अगर वो है, आपको मॉइस्ट रखना होगा, आपको कुछ चीज़ें अवॉइड करनी होंगी और कुछ क्रीम्स वगैरह लगा के देंगे। और इसके अलावा स्टेरॉइड्स आपको दे सकते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के दे सकते हैं, लेकिन जीपी के पास आपका जाना ज़रूरी है। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं जी? कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? स्पेन से बोल रहा हूँ सर जी। आप टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए जी, आप मुझसे टेलीफोन पे बात कीजिए वरना आपकी कॉल कट जाएगी। अच्छा जी, तो शहजाद आपके लिए ज़रूरी यह है कि आप अपने जीपी को दिखाएं कि किस किस्म की इन 2-3 कंडीशंस में से एक होगी। लेकिन खुशी की बात यह कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, इसका इंशाल्लाह हल हो जाएगा और ये कम्प्लीटली तौर पे रिजॉल्व हो जाएगा। अब हम आते हैं राजनपुर से, जो हमें आमिर साहब ने फ़ोन किया था। उन्होंने ये कहा था, तो ये हो सकता है कि पित्त वगैरह हो। आपको भी मैं ये एडवाइस करूँगा कि आप अपने जीपी से मिलें। अब आते हैं जनाब, हमारे पास जो जी कॉलर है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कौन बोल रही हैं आप, कहाँ से बोल रही हैं? जी मेरा नाम सोबिया, मैं ब्रेडफोर्ड से बात कर रही हूँ। जी सोबिया, फरमाइए। ओके, बेसिकली हमारे यहाँ मतलब हमारे करीबी अभी एक नई जगह खुली है जिसमें IPL करवा रहे हैं। जी जी। तो उसका मैंने पूछना था कि IPL के साथ क्या बाल भी हट जाते हैं और स्किन पे जो बारीक बारीक से निशान होते हैं, आई थिंक डार्क स्पॉट्स उनको कहते हैं, वो भी क्या उसी ट्रीटमेंट में ख़त्म हो जाते हैं या कुछ और करवाना पड़ता है? जी इसका ठीक है, आप फ़ोन बंद कीजिए, मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है जी, थैंक यू। ओके, बहुत शुक्रिया सोबिया फ़ोन करने का ब्रेडफोर्ड से। अगर कोई बहुत अच्छा IPL सेंटर खुला है और वो वहाँ के बहुत ट्रेंड लोग हैं। अब देखिए, कुछ चीज़ें मैं हमेशा कहता हूँ कि विनिंग कॉम्बिनेशन के लिए 2 चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। एक तो मशीनों का हाई स्पेक होना, उसके लेटेस्ट होना, और इनकी जो है ना अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरी बात यह है कि जो करने वाला हो वो ट्रेंड हो, क्वालिफाइड हो, एक्सपीरियंस्ड हो। ठीक है जी, ये विनिंग कॉम्बिनेशन है। अगर आप मुझे कोई स्पोर्ट्स कार दे देंगे, फार्मूला 1 गाड़ी दे देंगे, तो मैं कभी नहीं जीत सकता वो रेस, क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ। और अगर आप माइकल शूमेकर, जो दुनिया का बहुत बड़ा चैम्पियन था, अगर आप उसको कोई आम सी यहाँ गाड़ी दे दें तो वो कभी भी नहीं जीत सकेगा। तो विनिंग कॉम्बिनेशन के लिए आपके लिए दोनों चीज़ें नहायत ज़रूरी। एक कॉल लेते हैं, इसके बाद मैं आपको इसके बारे में तफसीलन बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बोल रही हैं, कहाँ से बोल रही हैं? मैं फरवा बोल रही हूँ ग्लासगो से। जी फरदा, फरमाइए जी। मेरे ना बाजू पे एक केलॉइड स्कार है जो कि काफ़ी अरसे से है। इधर मैंने ट्रीटमेंट शुरू कराया था और जब से मैंने इनसे ट्रीटमेंट शुरू कराया था इन्होंने स्टीरॉयड इंजेक्शंस लगाए और ये वो,
تب سے یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے اور بڑھتا ہی جا رہا ہے اور کافی ڈفرینٹ حصوں پہ باڈی کے یہ شروع ہو گیا ہے. کس قسم کا اسکار ہے جی؟ یہ کیلوئڈ اسکار ہے اور یہ بس ایک موٹا سا بنا ہوا ہے. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور تو جسم پہ آپ کے نہیں ہے کسی اور؟ مجھے ڈرمیٹائٹس بھی ہے اور اس کی وجہ سے میری باڈی پہ اسکارنگ ویسے بھی ہو جاتی ہے. وہ سوری کیا ہے آپ کو؟ ڈرمیٹائٹس. اوکے اوکے ٹھیک ہے. آپ فون بند کریں، میں اس کے بارے میں آپ کو جلدی سے بتا دیتا ہوں. مجھے آئرن کی ڈیفیشنسی ہے تو کہہ رہے ہیں کہ شاید اس کی وجہ سے، لیکن مجھے کچھ ایگزیکٹلی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے میں آپ کو جلدی سے جوابات دیتا ہوں. آپ فون بند کر کے ٹی وی سے سن لیجیے، ٹھیک ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ آئرن ڈیفیشنسی وغیرہ اس کو آپ کو کازز دیکھنی چاہیے کہ کیوں ہیں. کیا آپ کی باڈی میں بنتی نہیں، اس کی ایبزارپشن نہیں ہوتی. آئرن کی سپلیمنٹس ملتی ہیں، بہت اچھی سپلیمنٹس ملتی ہیں، آپ وہ لے سکتی ہیں. بہت اچھی خوراک ڈائٹ وغیرہ میں آپ بہت اچھے پالک وغیرہ جس میں آئرن بہت زیادہ ہو آپ وہ لے سکتی ہیں. سیب لے سکتی ہیں، کوئی اچھے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز وغیرہ لے سکتی ہیں، اس سے ہو جائے گا. ڈرمیٹائٹس کے بارے میں آپ کو پتہ ہوگا، آپ نے پڑھا ہوگا کہ کس چیز سے ہوتی ہے، کس ٹائپ کی ڈرمیٹائٹس ہے. اس کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے. اس کی کازز جاننا بہت ضروری ہے کہ ان کی کازز کو ون بائی ون کر کے ایلیمنیٹ کیا جائے اور اس کو دیکھا جائے کہ کس قسم کی. اب آتے ہیں کیلوئڈ اسکار کی طرف. دیکھیے ناظرین، میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، اس میں بڑی ریسرچ ہوئی ہے. میں نے خود بھی، میں جب سرجن تھا ہم کافی ساری چیزیں کرتے تھے اس میں. سرجیکل اس سے لے کے کہ ہم جو تھا کافی ایریا 1/2 سینٹی میٹر چھوڑ کے ہم سکن کو لے کے ہم دوبارہ وہ کر لیتے تھے اور درمیان کا پورا کیلوئڈ کو ریموو کر دیتے تھے. وہ بھی ہم نے کیا. انجیکشنز ہے، انجیکشن بھی کیا ہم نے، اس کو شیو بھی کیا ہم نے، اس کو کئی طریقوں سے ٹریٹ کرنے کی کوشش کی. لیکن کیلوئڈ کے اٹس ویری انپریڈکٹیبل، اس کی کاز بھی نہیں پتہ ہوتی. لیکن جن لوگوں کو کیلوئڈ کا پرابلم ہے ان کو بہت احتیاط کرنی چاہیے. اس کو آپ جتنا چھیڑیں گے اتنا ہی یہ زیادہ ہوگا. اب کوئی نئی ٹریٹمنٹس آ رہی ہیں، انہوں نے کوئی ریسرچ وغیرہ ہو رہی ہے، میں اس کے بارے میں بتانا نہیں چاہوں گا کیونکہ وہ ابھی تک صرف ریسرچ سٹیج میں ہیں. کوئی اس طرح کی انجیکشنز وغیرہ آئے ہیں جو اس کو ختم کرتے ہیں. لیکن یہ دیکھا گیا ہے، میرے تجربے میں یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر آپ اس کو جتنا چھیڑیں گے وہ اتنے مشروم کی طرف بڑھتا جاتا ہے. بلکہ کچھ لوگوں نے IPL وغیرہ کی ٹریٹمنٹ کروائی ہے یا فلاں، تو ان سے ان کے مشروم کی طرف بڑھ گئے ہیں. یہ بہت ٹرکی چیز ہے. یہ آپ کسی بھی اس میں میڈیکل ٹریٹمنٹ کے علاوہ کسی کے پاس نہ جائیں ورنہ آپ کو پچھتاوا ہوگا. میں نہیں چاہتا کہ آپ کی یہ چیز بہت زیادہ بڑھ جائے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، لیتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم، کون صاحب بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم ڈاکٹر. وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں، کہاں سے بول رہی ہیں؟ I'm calling from London. London, جی. Right, okay. I just want to know, last year you mentioned something about fairness cream. About what? Fairness, skin lightening cream. Skin lightening cream, okay. Yeah, you said you were going to say that after Eid last year. But, yeah, okay. And anything else apart from that? No, I just want to know whether it's suitable, and I sort of live in London. I just want to know how I can contact you and where it's available and that sort of thing, and how many treatments you need. I don't really have any skin problems or anything like that. No problem. Just listen from television and I'll try to explain everything in detail, yeah? Okay, that's great. Quickly Thank and you. briefly. Thanks. Allah Hafiz. Okay. یہ کال تھی ہمارے پاس کہ میں نے کافی عرصے سے میں اس ریسرچ میں لگا ہوا ہوں اور میں اب بھی کر رہا ہوں. میری ریسرچ تقریباً کمپلیٹ ہے. اس میں میں نے اناؤنس کیا تھا کہ میں اسکن وائٹننگ کی ایک ایسے فارمولا جس پہ بہت زیادہ ریسرچ ہوئی ہے، جس پہ PhD کی ڈگری ایوارڈ ہوتی ہے اور اس پہ کافی ریسرچ ہوئی ہے، تو وہ میں آپ کے لیے انشاءاللہ لے کے آؤں گا. اس پہ کافی میرے حد تک کام مکمل ہو چکا ہے اور انشاءاللہ جیسے میں نے وعدہ کیا تھا، ٹھیک ہے، میں اپنے وعدے پہ کافی ساری چیزوں میں مصروف رہا ہوں لیکن میں کوشش کروں گا کہ جلد از جلد یہ لائی جائے. یہ 100% نیچرل ہوگی، 100% سیف ہوگی انشاءاللہ، 99% میں کہوں گا. تو یہ ایک بہت اچھی پروڈکٹ ہوگی جس میں بہت سارے فائدے ہوں گے اور اس کا جو ہی میں اناؤنس کروں گا تب آپ کو فارمولا وغیرہ اور اس کے کس طرح کام کرتی ہے اور اس کے پیچھے جو ریسرچ اور تھیسس ورک ہے وہ سارا پبلش کروں گا. وہ آپ کو نظر آئے گا، ویب پہ بھی نظر آئے گا، یہاں ٹی وی پہ بھی میں اناؤنس کروں گا. ہمارے پاس ٹوٹل جی 5-7 منٹ رہ گئے. اس میں کوشش کروں گا کہ ریپ اپ کروں ان باقی چیزوں کے بارے میں. تو اسکار کے بارے میں تو ہم گلاسکو کو بتا چکے ہیں کہ کیلوئڈ اسکار کو بالکل نہ چھیڑیے. اب آتے ہیں IPL ہیئر ٹریٹمنٹ کے بارے میں جو صوبیہ نے بریڈفورڈ سے کوشچن کیا تھا. جی ہاں، وننگ کمبینیشن بہت زیادہ ضروری ہے. اگر اچھے تھراپسٹ ہوں، اچھی مشین، سب یہ دیکھیں ہر کوئی یہ کلیم کرتا ہے کہ میری مشین سب سے لیٹسٹ ہے، سب سے ایکسپینسو ہے، سب سے اچھی ہے، یہ اور ہر ایک یہ کلیم کرتا ہے کہ میں سب سے اچھا ہوں.
یہ آپ کا کام ہے کہ آپ اس کی ڈگریز دیکھیں, کوالیفیکیشنز دیکھیں, اس کے کریڈینشلز دیکھیں, اس کے سرٹیفکیٹس دیکھیں, اس کے ایکسپیرینس دیکھیں, اس کا میڈیکل نالج دیکھیں, اس کی انڈیمنٹی دیکھیں, انشورنسز وغیرہ دیکھیں, اس کی مشین کی سپیکس نام وغیرہ لے کے سپیکس اسے کہیں کہ جی مجھے اس کی کاپی دے دیں. اگر یہ سب کچھ اچھی ہیں, آئی پی ایل بالکل, آئی پی ایل کے 5 بڑی چیزیں میں آپ کو بتا دوں جو کرتی ہے. آئی پی ایل جو ہے وہ ہیئر ریموول کرتی ہے جی, پرماننٹ ہیئر ریڈکشن کرتی ہے, اسکن ریجوینیشن کرتی ہے. تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ پگمنٹیشن تھراپی کے لیے بہت اچھی ہے, لیکن دیکھنا پڑے گا کہ اس کی سپیکس کیا ہے, کیا whether is it safe for type 5-6 skin types 4-5-6 یا نہیں. اس کے علاوہ ایکنی ٹریٹمنٹ کے لیے بہت اچھی ہے. اور 6 and not the last but not the least, وہ کرتی ہے آپ کی جو اسپائڈر اور تھریڈ وینز ہوتے ہیں ان کو ختم کرتے ہیں. تو اگر اچھے تھراپسٹ ہوں گے, اچھی ان کی مشینیں ہوں گی, انشاءاللہ بالکل آپ کے ہیئر ریموول ہوں گے. بلکہ جو چھوٹے موٹے پگمنٹ, اگر اس کی نئی ورژن جو ہے, جو ہم ون آف دم جنہوں نے یہاں پریکٹس کی یہاں لے کر آئے, وہ یہ ہے اس کے ساتھ اگر ریڈیو فریکوینسی کی کمبینیشن ہو, اس کو ای لائٹ کہتے ہیں, ELIGHT, ای لائٹ یا ای لاس ٹیکنالوجی, اس میں ریڈیو فریکوینسی اور آئی پی ایل کو ملا کے وہ کیا گیا ہے, تو وہ بہت اچھی چیز ہے. آتے ہیں پگمنٹیشن کے لیے اور اسکار مارک کے لیے. میں نے کہا کہ آپ اپنی پوری فیملی کو پلیز برائے کرم, بلکہ آپ سارے سننے والے, سن پروٹیکشن جو کہ اچھی کوالٹی کا سن پروٹیکشن ہو, جو 30 SPF ایٹ لیسٹ اس کنٹری میں کم سے کم 15 سے اوپر ہو, جس میں UVA اور UVB, الٹرا وائلٹ اے اور الٹرا وائلٹ بی دونوں کے پروٹیکشن موجود ہو. آپ سب استعمال کریں دن کے وقت, چاہے بادل آئے ہوئے ہوں, چاہے بارش ہو رہی ہو, چاہے آپ گھر کے اندر ہو باہر ہو, دن کے وقت آپ یہ ضرور استعمال کریں. اور خاص طور پہ وہ لوگ جن کی سکن سینسیٹیو ہے یا جن کی ڈیمیج ہو رہی ہے, یا وہ لوگ جو کسی قسم کے کوئی مائکروڈرم ابریشن, پیلز, کوئی آئی پی ایل یا کوئی اور ٹریٹمنٹ کرا رہے ہیں, فیشلز وغیرہ, ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ ان کی ڈیڈ سیل لیئر بھی ہٹ جاتی ہے. ضرور اپنے بچوں کا, اپنی فیملی کا, ہسبینڈ کا, وائف کا, سب کو اپلائی کریں ہر 4 گھنٹے کے بعد. یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہر 4 سے 5 گھنٹے کے بعد آپ نے ری اپلائی کرنا ہے, یا اگر آپ وضو کریں, منہ دھوئیں, سوئمنگ کریں, سویٹنگ ہو, آپ نے دوبارہ ری اپلائی کرنا ہے. یہ بہت زیادہ ضروری ہے, یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ چیزیں کرنی ہیں. اب آ جاتے ہیں جو اکمل کا کویسچن تھا کہ ویٹ لاس کے بارے میں. دیکھیے آپ کے جی پی نے کہا میں کھانے کے سامنے سے, ہم ایک ایکسٹریم بڑی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں جو کہ صحیح نہیں ہیں. دیکھیں آپ انٹیک اور آؤٹ پٹ کا اگر حساب کتاب رکھیں گے, میں بھی آؤں گا اس کی میڈیکل, اگر آپ نے کہا کہ کوئی میڈیکل کازز نہیں ہیں, تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ سلو برنرز ہوتے ہیں, کچھ فاسٹ برنرز ہوتے ہیں. جو سلو برنرز ہوتے ہیں وہ کیلریز آہستہ آہستہ وہ لوز کرتے ہیں اور پٹ آن جلدی کرتے ہیں. تو اگر سلو برنرز ہیں ان کے لیے تو اور زیادہ ضروری. نمبر 1 چیز, آپ اپنی ڈائٹ پہ انٹیک اور آؤٹ پٹ کا اگر آپ حساب رکھیں, کیا کھانا ہے, کس طرح کھانا ہے, کب کھانا ہے. اگر آپ اس کو ٹکڑوں میں اپنے کھانوں کو تقسیم کریں اور اچھی خوراک کھائیں, اس میں کیلریز پہ آپ اپنی ریسٹرکشن رکھیں, اور جو کھاتے ہیں فریش فروٹس, ویجیٹیبلز وغیرہ کا زیادہ کریں, فائبر والی چیزیں زیادہ کریں, اور جو فضول چیزیں ہیں زیادہ تر کاربز وغیرہ ہیں, آپ اس کی بڑی ایڈکشن ہوتی ہے, اگر آپ وہ چھوڑ دیں, اور اگر آپ اپنے لائف سٹائل کو امپروو کریں تو بہت زیادہ اثر پڑے گا. اس میں ایک چھوٹی سی ایکسرسائز میں آپ کو بتاتا چلوں جو میں نے بتائی تھی, اس ڈاکٹر قاضیز ایکسرسائز فار ویٹ لاس. بہت سمپل سی ہے, میں آپ کو اور بھی چیزیں بتاؤں گا, لیکن ایک آپ نے یوں بیٹھ کے آپ نے پہلے اپنے ہیڈ کو رائٹ موڑنا ہے اور اس کے بعد آپ اپنے ہیڈ کو لیفٹ موڑنا ہے. یہ ایکسرسائز آپ نے جتنی دفعہ آپ کر سکتی کریں. جب بھی کوئی آپ کو کرسپ, چپس, کوئی مٹھائی, کھانا پینا, کوئی چیز جو غیر ضروری ہو, جب وہ آپ کو آفر کریں تو آپ نے یہ ایکسرسائز کرنی ہے. یہ ایکسرسائز آپ جتنی مرتبہ آپ کو آپ کے کھانے اور آپ کی ڈائٹ کے علاوہ اگر کوئی چیز آفر کی جائے تو آپ نے ڈاکٹر قاضی کی ایکسرسائز کو یاد رکھنا ہے کہ اپنے ہیڈ کو اپنے لیفٹ اور رائٹ, اپنے رائٹ اور لیفٹ دونوں کو آپ نے کرنا ہے, اور یہ ایکسرسائز ہمیشہ استعمال کریں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس مشینیں ہیں, آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. اگر آپ اپنے لائف سٹائل کو چینج کریں, اس سے آپ کے ڈپریشن, انزائٹی, ایکسرسائز وغیرہ سے بھی ختم ہوتی ہے. ہمارے پاس مشینیں ہیں. فار انفراریڈ تھراپی ون آف دا ٹریٹمنٹس ہے جو کہ بہت افیکٹو ہے. اس کے نہ صرف آرتھرائٹس کے لیے, امیون سسٹم کے لیے, آپ کے ویٹ لاس کے لیے. کارڈیو ایکسرسائزز, آدھا گھنٹہ اس میں بیٹھنے سے اٹ گیوز یو کارڈیو ایکسرسائزز آف اپ ٹو 9 miles جاگنگ. اچھا, اس کے علاوہ وہ لوگ جن کی موبلٹی ویری لو ہے, جو انفارچونیٹلی جن کے گھٹنے خراب ہیں, ہپس خراب ہیں, یا اوور ویٹ یا ٹخنوں کی وجہ سے کسی وجہ سے ان کی موبلٹی بہت لو ہے, ان کے لیے فار انفراریڈ تھراپی بہت اچھی چیز ہے. آدھا گھنٹہ اس میں آپ بیٹھتے ہیں,
اس میں اتنے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. ہم انشاءاللہ یہ کنٹینیو کریں گے, ہم کوشش کریں گے. ہمارے پاس ٹائم کی بہت زیادہ کمی ہے, ہمارے پاس آخری کچھ سیکنڈ رہ گئے ہیں. میں صرف آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ خوش رہیں, اللہ کا شکر ادا کریں, اور اگر آپ کو کھانے پینے کی یا فضول چیزیں چاکلیٹ وغیرہ بسکٹس اور یہ چیزیں کوئی آفر کریں, کہیں کھانے پہ جاتی ہیں یا کچھ بھی, تو آپ ڈاکٹر قاضیز ایکسرسائز یہ والی آپ نے اپنے نیک ہیڈ کو رائٹ اور لیفٹ آپ نے ہلانا ہے جب بھی آپ کو آفر کرے. انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے, ایکسرسائز کیجئے, خوش رہیے, اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ٹیوزڈے کو 12 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.